يا حبيب الله من غلام المصطفى هو میرے عظمت نہ پہنچو میرا دل بنا ہی کعبہ میرا جگر بنے مدینہ یا نبی سلام یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سیدی رسول اللہ آتا یا حبیب اللہ نبی مل جنا من جے مانے نام نیا جاؤ سونار مدینہ یا نبی سلام یا رسول سلام صلوات اللہ علیکا اولاد نبی اولاد علی اور شہدائے کرام گل باغ رسالت پہلا او سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا شمع بزم ہدایت پیدا غوث اعظم امام اتوں کا ونوں کا غوث اعظم امام اتوں کا ونوں کا جلوائے شان قدرت پیدا تو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا تو سلام شمع بزم ہدایت پہلا خواجہ خواجگاہ رجائے ہندوستان اسماعیل الدین و ملت پہلا سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا غوث الاعظم حضرت شاہ غوث مجبندار غوث الاعظم حضرت شاہ غلام الرحمن غوث زمان حضرت قبلہ آب البشر غوث الورى شیخ الاسلام آقا بابا معین الدین سیدی مرشدی آقا قبلہ و مولائی مرشدی بابا سیف الدین اس امام اہل سنت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام یا غوث سلام علیکا یا مرشید سلام یا مولا سلام
علیکا غوث اعظم اولیاء کا سرور و سردار ہے دو جہاں کی بادشاہ غوث اعظم آپ ہے دارتے حاضر بکاری تم ہو پاپیر کنڈاری اور تم ہو مکتی عائشہ ہے غوثِ بنداری یا غوثو سلام علیکا یا مرشید سلام علیکا یا مولا سلام علیکا صلوات اللہ علیکا تو اشیا جا بنا کالی فریا موین بابا دایا کوریا صاحب الدین بابا جان دایا کوریا بکر جو لیدا بریا یا علیکا یا مرشید سلام یا مولا سلام علیکا صلوات اللہ علیکا بلغ العلا بکماله کشفت تجا بجماله حسنت جميع الصالحين صلوا عليه وآله.